عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. محترم ناظرین، آج میں آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا موضوع ہے قرآن کریم کی عظمت. دنیا میں بہت سی کتابیں پائی جاتی ہیں، لیکن ان میں سے ایک کتاب ایسی ہے جو سب سے زیادہ پڑھی جانے والی ہے، لیکن اس کا مصنف کوئی انسان نہیں. اس کا اسلوب انسانی اسلوب سے بالاتر ہے، اور اس کا پیغام سارے انس و جن کے لیے ہے. کیا آپ اس کتاب کو جانتے ہیں؟ یہ کون سی کتاب ہے؟ یہ دراصل قرآن کریم ہے، جو اللہ کا کلام ہے، مالک دو جہاں کی بات ہے، جسے ایسے نبی کے قلب اتھر پر اتارا گیا جو انسانیت میں سب سے افضل ہے، جسے اتارنے کے لیے ایسے فرشتے کا انتخاب عمل میں آیا جو سید الملائکہ ہے، جس کا نزول ایسی سرزمین پر ہوا جو ساری زمینوں سے افضل ہے، ایسے مبارک مہینے میں جو سارے مہینوں سے افضل ہے، ایسے مبارک شب میں جو ہزار راتوں سے افضل ہے. قرآن کریم کی عظمت و رفعت کا کیا کہنا، یہ تو فائنل اتھارٹی ہے، اس سے آگے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. اسی وجہ سے دیکھتے ہیں قرآن جگہ جگہ اپنی عظمتوں کا اظہار کرتا ہے، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا: بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ. بلکہ یہ قرآن ہے بڑی شان والا، لوح محفوظ میں لکھا ہوا. یعنی اس کتاب کا تعلق زمین سے ہی نہیں، آسمان سے اور آسمانوں کی بلندیوں سے ہے. اسے کوئی معمولی کتاب مت سمجھیے، یہ کوئی معمولی کتاب نہیں کہ اللہ رب العالمین اپنا کلام ہمارے ہاتھوں میں دے دے. اس کلام کی عظمت یہ ہے کہ اگر یہ پہاڑوں پر اتارا جاتا تو یہ پھٹ جاتا، شخ ہو جاتا. سورہ حشر کی آیت پر غور کیجیے: لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشئا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتارتے تو آپ دیکھتے یہ خوف الہی سے پست ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. ان مثالوں کو ہم لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں. محترم ناظرین، دنیا کی ساری مذہبی کتابوں میں صرف قرآن کریم کو ایک خصوصیت حاصل ہوئی ہے کہ مکمل طریقے سے محفوظ ہے. اس کے لفظ وہی کے وہی ہے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوئے تھے. اس میں نہ کوئی کمی واقع ہوئی ہے، نہ ذاتیں واقع ہوئی ہے، اور پڑھنے والے کو کتاب کھولتے ہی یقین دلا دیا گیا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. اس کتاب میں اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شک نہیں، پرہیزگاروں کو راہ دکھانے والی ہے. دنیا کی ایک واحد کتاب ہے جو اپنا آغاز اتنے پرزور دعوے کے ساتھ کرتی ہے، اور پڑھنے والے کو بتاتی ہے کہ اس کی تمام تعلیمات صرف علم کی بنیاد پر ہے. اس میں ظن و تخمین کرنا و شائبہ بھی نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے جیسے قرآن اترتا، کاتبین وحی اسے آپ کے اشارے پر فوراً اسے لکھا لیا کرتے، پھر اسے پڑھتے، پھر اپنے اصحاب کو یاد کراتے. اسی طرح آپ کی وفات سے پہلے پہلے قرآن مکمل طریقے سے محفوظ کر لیا گیا. تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خلافت میں قرآن کی سرکاری نقلیں اسلامی مرکزی مقامات پر بھیجی گئی. ان میں سے دو نسخے آج بھی باقی ہے، ایک استنبول میں اور دوسرا تاشقند میں. ہر دور میں قرآن کریم کے لاکھوں ایڈیشن چھپے ہیں، اور آج بھی دنیا میں چھپ رہے ہیں. امریکہ میں چھپ رہے ہیں، پاکستان میں چھپ رہے ہیں، ہندوستان میں چھپ رہے ہیں، لیکن دنیا کی کہیں بھی چھپنے میں آپ ایک لفظ بلکہ ایک شوشے کا بھی فرق نہیں پائیں گے. جبکہ ایسا کیوں نہ ہو، کیونکہ خود اللہ رب العالمین نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا: انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ہم ہی نے اس کتاب کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اسی لیے ایک عیسائی دانشور کہتا ہے کہ دنیا کی ساری مذہبی کتابوں میں صرف قرآن کریم کو یہ خصوصیت حاصل ہوئی ہے کہ بارہ صدوی گزارنے کے باوجود مکمل طریقے سے محفوظ ہو. محترم ناظرین، قرآن دنیا کی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. روئے زمین پر 5 مرتبہ انفرادی اور اجتماعی نمازوں میں اس کی تلاوت کی جاتی ہے، اور باہر بھی اسے اجر و ثواب کے لیے پڑھا جاتا ہے. دنیا کی تاریخ میں نہ کوئی ایسی کتاب تھی، نہ آج بھی ہے، کہ اتنی ضخیم کتاب ہزاروں اور لاکھوں افرادوں کے سینوں میں محفوظ ہو.
और आज इसे 8-10 बरस का बच्चा आसानी याद कर लेता है और पढ़ने वाले को हर बार एक नई कैफियत, एक नई जाज़बियत और एक नया सुरूर हासिल होता है, जबकि दूसरी किताबों को बार बार मुताले करने से तबीयत में ताहत आती है। कुरान करीम की खसूसियत भी है कि वो पिछली किताबों की तस्दीक करती है और उनमें जो जो तब्दीली आई है उन्हें खोल खोल कर बयान करती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वअंज़लना इलैकल किताब बिलहक मुसद्दिकन लिमा बैना यदैही मिनल किताब व मुहैमिनन अलैही, हमने आपकी तरफ हक के साथ ये किताब उतारी जो अपनी और अपनी अगले किताबों की मुहाफिज है, यानी इन किताबों में जो जो तब्दीली आई है उन्हें खोल खोल कर बयान करने वाली है। इसीलिए कुरान का फैसला ही नातिक है और क्यों ना हो, जबकि इसका पैगाम पूरी इंसानियत के लिए है। ये सिर्फ कुरान करीम की खूबियत है कि ये पूरे कौम के लिए, ये हिंदुस्तान के लिए, अमेरिका के लिए, अफ्रीका के लिए, पाकिस्तान के लिए, यूनान के लिए, अरब के लिए, गर्ज हर मुल्क, हर कौम, हर इंसान के लिए। अब आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कुरान करीम की अज़मतों को समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।